نافرمانی کرتے رہو، جے کن دنیا بھیتر جے کن کی فیلڈ بھیتر محنت کرتے رہو، صحت بھی تر مانو ورزش کرتا دیکھو لو پہلوان کو کرتے رہو، جے کن عہدے منصب کوششوں کرتے رہو دیکھو عہدے منصب ملتے رہے، جے کن دور کرو جاتا رہو مانو کوشش کرتے رہو تی چیز کو دیکھنا ملتے رہے، جے کن منشا کی خدمت کر نقل نہ کرو چاہتے رہو دیکھا نہ ان کے لیے عزت ملتے رہے سبز ملتے رہے، جے کہیں دنیا بھیتر تو نیت کرتا تین نیتیں جو مطابق دنیا کی طرح اللہ تعالیٰ نے دیکھا پھل ملتا رہو، لیکن فرق کیا ہے اگر مانس خالی دنیا کی نیت کے لاٹے وہاں سے آخرت بھی تو کہیں ملتے، دنیا محنتیں اوپر اللہ تعالیٰ لاٹ یہ کسی مانو محنت کرتا یہ کوئی میدان کی طرح کرتا وہ ملتا رہا، تعلیم کی طرح اگر کوئی محنت کرتا رہو دیکھا ملتا رہا، بجی کو تو دوسری فیلڈ میں دیکھ کرتا رہو دیکھا ملتا رہا، جی کہیں مانوس محنت کرتا دیکھا ملتا رہا، دوسرے کڑوں کو اللہ اپنا سامنے میں من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا، جی کو دنیا بھیتر اپنا پھل چاہتا آپ لوگ جی کو ریزلٹ دنیا بھیتر چاہتا لیکن ابھی جی کو نہ چاہتا جی گٹلے چاہتا دنیا بھیتر کر دیتا لیکن آخرت بھیتر کرنے کا نہیں ملتا ان کا دھیان مرکوز ہو جائے، یہ درخت نے ہم کو سمجھا کہ دنیا چاہتا دنیا ملتے لیکن جے کو نہ نیت نکی ہے اللہ راضی کرو کی ایسے اللہ کا اسے پوری حاصل کرو کی ایسے ترین اللہ تعالیٰ دیکھا دنیا محنت کر کرو دنیا کو دیتا فون سے اللہ کر کے دیکھا تو ثواب ملتا مانو دوسرا کی مدد کرتے والے کہ کہا اللہ راضی نہ ہو ہم دنیا میں لوگوں کو عزت اللہ دیتا آخرت کے طور پر اللہ دیکھا یہ تو ثواب ملتا، جی مسلمان نے یہ میرا کر فرق واسطہ امین کے کام کرتا لیکن فون سے اللہ کرے میری امید کرتا ہے تین ملتے تین بوڑھے کرتا لیکن آخرت بھی کرتے امید رہنا دنیا بھی کر کے ملتا ہے آخرت بھی کرتے کہیں ملتا ہے اصل دنیا کا اللہ کے راضی کا مسئلہ نہیں کہیں نشانی نہیں اللہ خود جو آٹے پر دنیا پر نہ کیا فیصلہ کر سکتے نا پھر اللہ کا سن لو من کا نہیں ہوئی الحیات دنیا جی بند مانس اپنے کامات اپنی کوششیں دنیا کی زندگی کے اندر فائدہ چاہتا ہے اور زینت دنیا کی زیب و زینت حاصل کر چاہتا ہے مانوس اپنی عزت چاہتا اپنی شہرت چاہتا اپنی دولت چاہتا اپنی نموری چاہتا موفی نہیں اعمال ہوتی ان سے اعمال سو دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ پورا پورا بدلہ دیتا کا کاش سبز اللہ تعالیٰ دیتا وہ ہم فی حالی دنیا کے اندر کہیں کمی کرو سکتا دنیا محنتیں اوپر اثر جی کسی محنت جی کو میدان کے اندر محنت تے میدان کے اندر تک چیز ملتے رہی لیکن دنیا کی محنت خالی دنیا سے وہ پرتلی ترین آخرت میں تک فائدہ ان کا ملو چین نہ اولئک الذین لیس لهم فی الآخرۃ الا النار ہے جی کو تے کافر بٹے جی کو دنیا سے وہ سبس کرتے بٹے نہ ہوتا دنیا میں تک کی نماری رکھتی دنیا میں مرضی تک محبت کرتے رہے لیکن آخرت میں تک کہیں ملتے وحبط ما صنعوا فيه جے کہ جنات پورا زائل ہے وہ باطل ما كانوا يعملون جے کہ دنیا سے وہ تن کوشش تبدو کرتے ہوتے اخرت میں تو تو کہیں ریزن مل گیا نہ سایہ تو من كان يريد حرف الاخر في نسل له في حرف دوسرے خبر اللہ تعالی سمجھو جے کو اخرت کی کھیتی چاہتا اخرت کی تو ریزن چاہتا تیری تیری دنیا کے اعمال کی طرح جے کسی دنیا میں تر عمل کرتے ہو اخرت میں تر یہ تو سواب اللہ بنا کے اتر ٹھیک ہے مقصد آخر ہے کہ وما من كان يريد حرف الآخرة نزل له في حرفه ومن كان يريد حرف الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب بلے آخرت سبب جے کن کوشش کرتا لیکن آخرت بھی رکھتے جو رزلٹ ملتا لیکن جے کن دنیا سبب کرتا دنیا کی بھی پکتی مال دولت شہرت یہ سبب کرتا ترین ہمیں ٹکا دے دلے لیکن آخرت بھی لگتا ہے کہیں حساب ہو جائے تا سبب یہ جے بھی ہم کے سبب بولو پیغام سے یا ایک غیرہ سبب بس ہوتا لیکن ہم کے سبب کو ایسے کہ ہمیں پاس اس کا دخول سبب کام کرتا ترین ہم کا کہیں ملتا حدیث تر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمانے کہ ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر سمن بیوٹی کی اس کے سبب ڈھکلو سے جی کن کی چیزیں میں تم کے اوپر سامان زیادہ خوف کرتے ہوتے بھیڑ بیتے والے
ही चीज आम्ही करू शकता. पण धपलो शिल्प साहबा मुस्लिम धपलो शिल्प बनाल का? अरिया रिया बना माणसा दखोजा सोड करू शकतो. नमाज तुकड्या करतात ते का? म्हणजे तारीफ करू का? तकरीब बया तुकड्या करतो वाटे की का? म्हणजे तारीफ करू का? माणसा भीतर तकसीम करतो वाटे दौलत ते का? म्हणजे तारीफ करू का? इबादत वडली वडली करते वाटे ते का? म्हणजे तारीफ करू का? हे का म्हणतात रिया. अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही चीज मका बंदी प्रयास ने ही उम्मत करता असो अंका को ही उत्तर पैगाम है कि हमी को जे कई काम करता अल्लाह राजी करता सब करता अल्लाह राजी करता सब दुनिया जब हम काम करते ले तेरे अल्लाह तारा दुनिया को देख लो अगर उसको देख लो अगर खाली दुनिया की नीयत करो मिस करे दुनिया की तरफ का तो रिजल्ट मिलता लो लेकिन ये जन आखिरत की तरफ का फायदा नहीं मिलता ना. दूसरी चीज सामने कि दुनिया में तर नाम वाली इज्जत शोहरत दौलत मिलेगी अल्लाह करे रजामंदी की अलामत नहीं अल्लाह करे रजामंदी की अलामत फौज से अल्लाह करे जेकर हमको अमल फ़ायदा दे दो तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तआला सही पैगाम हो अल्लाह सब.